अस्सलामुअलैकुम या अली सलवातुल्लाह अलैहि मदद। उम्मीद है तमाम मोमिनीन खैर वाफियत से होंगे और अल्लाह मालिक आप सबको अपने हिफ्ज़ मान में रखे। सामीन और नाज़रीन, बिना किसी इंतज़ार के हम चलते हैं खुशाब की सरज़मीन पर। एक इमाम बारगाह के अंदर एक नाज़िम मिंबर की एक ज़ाकिर इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के साथ नाज़ ज़ेबा हरकत और जनाब कासिम अलैहिस्सलाम की सरासर तौहीन करना, गुस्साखाना अल्फाज इस्तेमाल करना और मिंबर रसूल की तौहीन करना। तो आइए इस नाज़िम मिंबर साहिब की बकवास समात कीजिए। जी नौकरा अरब दरवाजे भाईजान अगर कोई बनरा मर वंजे खानदान दिया मौजूद औरतां बनरी को लाश ते घेन आउंदियां हैं। बाबा जी कुछ रस्मां अदा करदियां आखिरी वैन पहले सर तो चादर लहंदियां वाले जेवर लहंदियां। बनरी शरी वाली कोई रवायत नहीं गलत मलत मेंबर पे पढ़े बैठ तारीख दी किताब पढ़ी करो तो बात वाक़ आता पढ़े करो। चूंकि एक रवायत लगी आंदी तो लोग पढ़ते आने ने कुतुब कोई ऐसी नहीं। जनाब कासिम अलैहिस्सलाम दी शादी वादी वाली गल शलका ही नहीं, हुजरे शुजरे हुआ हैं। लेकिन जिस हस्ती नाल मंसूब कीता वेंदा वो जनाब फातिमा कुबरा सलामुल्लाह अलैहा दी शादी जनाब जी सामीन और नाज़रीन, तो आपने इस नाज़िम मिंबर साहब की बकवास सुनी कि एक ज़ाकिर इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम जब जनाब कासिम अलैहिस्सलाम की शहादत का तज़किरा करता है और जनाब कासिम अलैहिस्सलाम की शादी का जिक्र करता है, उनकी ज़ौजा मुबारका का तज़किरा करना चाहता है और जनाब कासिम अलैहिस्सलाम की मेहंदी वो पढ़ना चाहता है, तो इस पर एक नाज़िम मिंबर खड़ा हो जाता है, आकर उसके बाजू से पकड़ता है। क्या मिंबर रसूल के यही आदाब सिखाए जाते हैं, इनको यही दर्स दिया जाता है, यही इनको तरबियत दी जाती है कि आपने ऐसे जाकर इस तरह का रवैया करना है, इस तरह की आपने नाज़ेबा हरकत करनी है। और फिर दूसरी बात, फिर उसका बाजू पकड़ के कहता है कि तारीख में कोई नौज़ बिल्ला, मैं तो अल्फाज इस्तेमाल करने से भी घबराता हूँ, ये उस नाज़िम मिंबर के अल्फाज हैं कि रिवायतों के अंदर कोई ऐसी रिवायत नहीं है। बनरी शनरी, नाउज़ बिल्ला बनरी शनरी, और नाउज़ बिल्ला फिर यही बंदा कहता है कि शादी वादी और हुजरा शुजरा, यानी ये लफ्ज़ अहले बैत के साथ जो चीज़ें अहले बैत से जुड़ी हैं गुफ्तगू के अंदर, जिन्हें अहले बैत के साथ जनाब कासिम अलैहिस्सलाम के साथ जुड़ा गया है, ये उनका इस तरह से इस्तेमाल करता है कि नाउज़ बिल्ला हुजरा शुजरा, शादी वादी और बनरी शनरी, ये जनाब कासिम अलैहिस्सलाम की ज़ौजा के लिहाज से ये बंदा इस तरह के नाज़ेबा अल्फाज इस्तेमाल करता है। और सामीन सुन रहे हैं माशाल्लाह से। हक तो ये बनता था सामीन का, खड़े होकर इस नाज़िम मिंबर को पकड़ा जाता और इससे जूतियों का हार पहनाया जाता कि जाहिल ज़माना तुम्हें तरबियत ही नहीं सिखाई गई कि मिंबर के आदाब क्या होते हैं, मिंबर का सलीका क्या होता है। सामीन ग्रामी कादर। और इसके बाद ये बंदा फिर क्या कहता है, कोई ऐसी रिवायत नहीं है, जैसे ये सबसे बड़ा मुअर्रिख हो, सबसे बड़ा ये मुहद्दिस हो, इसको हर किताब का पता है। अभी मैं इसका झूठ आपके सामने आश्कार करता हूं। और फिर जाहिर बात है जो झूठा होता है, कुरान कहता है लानतुल्लाह अलल काज़िबीन, इसको लानत का हार तो लाजमी पहनाया जाएगा। और इसके बाद फिर कहता है जी रिवायत चलती आ रही है और ज़ाकिरीन पढ़ते आ रहे हैं। एक तरफ से एतराफ़ किया कि रिवायत ही नहीं है, फिर कहते हैं रिवायत चलती आ रही है और ज़ाकिरीन पढ़ते आ रही हैं, फिर कहते हैं जी आप तारीख की किताबें पढ़ा करें और फिर आकर इस तरह की बात किया करें, ठीक है। और इसके बाद फिर क्या कहता है कि कोई ऐसी रिवायत नहीं है, ठीक है। हुजरे शुजरे होते थे, ये लफ्ज़ है इसके, नौज़ बिल्ला हुजरे शुजरे, ये कहना हुजरे होते थे, लेकिन इस तरह की कोई रिवायत नहीं है। और फिर कहता है कि वो जो जनाब कासिम अलैहिस्सलाम की शादी का जो तज़किरा है, नौज़ बिल्ला कोई शादी नहीं है। अफसोस सद अफसोस, इस तरह के जाहिल लोग नाज़िम मिंबर हैं, ठीक है। ये मिंबर के नाज़िम हैं, ये मिंबर पे लोगों के आने जाने का ख्याल रखने वाले हैं। क्या ही बात है, सुभान अल्लाह। और इसके बाद कहता क्या है कि जी वो जो जनाब फातिमा कुबरा थी, उनकी शादी जनाब हसन मुसन्ना के साथ हुई थी। मैं इस मौसूफ से कहना चाहता हूं कि ये जो कुबरा है, सुगरा है, या जैसे अली असगर है, अली अकबर है, अली औसत है, ये जो औसत अकबर असगर ये मुअर्रिखीन ने लिखे हुए हैं, जबकि जनाब इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम का बाकायदा फरमान मौजूद है। हर जाकिर जानता है, हर आम व खास बंदा जानता है कि इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ने फरमाया था कि अगर मेरे और भी बेटे होते तो मैं हर बेटे का नाम अली रखता, और मेरी और भी बेटियां होती तो मेरी हर बेटी का नाम फातिमा होता सलवातुल्लाह अलैहा।
تو یہ کبرا، یہ صغرا، یہ اصغر، یہ اکبر، یہ اوسط، یہ مورخین نے لکھے ہیں، شناخت کی خاطر انہیں لکھا گیا۔ تو میں اس موصوف سے پوچھنا چاہتا ہوں، کیا امام حسین علیہ السلام کی ایک ہی بیٹی تھی جس کا آپ کو علم ہے؟ حضور علی کتب پڑھیے، کتابوں کے اندر 6 سے 7 بیٹیاں ملتی ہیں، اور مولا کی ہر بیٹی کا نام فاطمہ تھا۔ ایک بیٹی کی شادی جناب حسن مصنع کے ساتھ ہوئی ہے، تو دوسری کی شادی جناب قاسم کے ساتھ ہوئی ہے، اور آپ کہتے ہیں کوئی روایت نہیں ہے۔ آئیے ہم اس کو تھوڑا سا روایات سے بھی آئینہ دکھاتے ہیں۔ یہ میرے پاس کتاب موجود ہے، مدینہ سے مدینہ تک۔ اس ناظم منبر کو یہ حوالہ دکھا دیجئے گا۔ اور لکھنے والے کون ہیں جی؟ ان کے آیت اللہ سید محمد جواد زہنی تہرانی، ٹھیک ہے، قم المغلسہ ایران کے یہ استاد بھی رہے ہیں ماشاءاللہ سے، ٹھیک ہے، ان کی کتاب ہے، تاریخ کی کتاب ہے، اور اس کے اندر باقاعدہ صفحہ نمبر 347 پر عقد قاسم علیہ السلام، باقاعدہ ہیڈنگ موجود ہے، عقد قاسم علیہ السلام، اور اس کے بعد 1-2 لائنیں مترجم نے اپنی خیانت کی ہے کہ جی اس طرح کی جو روایات ہیں بعض کتب میں موجود ہیں، اس مترجم نے اعتراف کیا ہے کہ روایتیں موجود ہیں۔ اس ناظم منبر کی طرح جہالت نہیں بکی کہ جی روایتیں موجود نہیں ہیں، کوئی روایت نہیں ہے۔ اس کے بعد وہ اور اپنی بات کرتے ہیں کہ ذاکرین جیسے پڑھتے ہیں، ویسا نہیں ہے، یہ مترجم نے لکھا ہے، اس صاحب کتاب نے نہیں۔ مترجم نے خیانت کی ہے، اس کی کتاب کے اندر اپنی خباثت کو شامل کرنے کی اسے کس نے اجازت دی ہے؟ ترجمہ فقط ترجمہ ہوتا ہے، اپنی خیانت اور خباثت سے پرہیز کیا جائے۔ اور اس کے بعد سامعین گرامی قدر باقاعدہ یہاں پہ روایت موجود ہے، اور کتابوں کے حوالہ جات کے ساتھ، اب روضۃ الشہداء اس کتاب کا حوالہ ہے، منتخب التواریخ اس کا حوالہ ہے، اور ان حوالہ جات کے ساتھ اچھا اسی طرح حدائق الانس یہ کتاب، ان 3-4 کتابوں کے ساتھ یہاں پر روایت موجود ہے کہ جناب قاسم علیہ السلام کا امام حسین علیہ السلام نے بھائی امام حسن کی وصیت کے مطابق جناب فاطمہ سے صلوات اللہ علیہ سے عقد کیا، اور مولا نے خطبہ پڑھا نکاح کا۔ تو بھائی روایتیں موجود ہیں، روایت نہیں، روایتیں موجود ہیں باقاعدہ طور پر کہ امام حسین نے جناب فاطمہ کا جناب علی قاسم علیہ السلام کے ساتھ عقد کیا ہے، نکاح ہوا ہے، یہ روایتیں موجود ہیں، اور جھوٹوں پر اللہ کی لعنت ہے۔ اور اس کے بعد سامعین گرامی کا ایک اور لائن میں آپ کو سنانا چاہوں گا۔ اب جناب قاسم علیہ السلام کی مہندی کے لحاظ سے بھی یہ لوگ اعتراض کرتے ہیں، حالانکہ ضمیر اختر نقوی صاحب کی مہندی شہزاد علی قاسم علیہ السلام پر پوری کتاب موجود ہے، 400+ صفحات کی، وہ پڑھیے، ہر طرح سے وہاں پر انہوں نے مکمل تاریخ کا نقشہ کھینچا ہے، کہاں کہاں مہندی کیسے کیسے، کربلا میں کیسے تھی، مدینہ کے اندر کیسے تھی، وہ سارا انہوں نے بایو ڈیٹا اور سارا جو ہے وہ ایک نقشہ کھینچ دیا ہے کہ کہاں کہاں مہندی منائی جاتی ہے۔ تو دیکھیے ذرا، بی بی نے جناب قاسم علیہ السلام کے دامن کو پکڑا اور زاروں قطار رو کر عرض کیا، اے قاسم مجھے کس کے سپرد کیے جا رہے ہو؟ جناب قاسم نے رو کر فرمایا، تجھے خدا کے سپرد کر کے جا رہا ہوں، اب ہم شادی کی خوشیاں آخرت میں منائیں گے۔ یعنی جناب قاسم علیہ السلام کے دل میں تمنا تھی کہ ان کی شادی کی خوشیاں منائی جاتی، تو آج ہم مہندی نکالتے ہیں، آج ہم جو بھی کرتے ہیں شہزادہ علی قاسم کی شادی کے لحاظ سے، تو وہ ہم اس ارمان کی خاطر کرتے ہیں، اس تڑپ کی خاطر کرتے ہیں جس کی خواہش جناب علی قاسم علیہ السلام کو تھی، علی قاسم علیہ السلام کی والدہ گرامی کو تھی، ان کی زوجہ مبارکہ کو تھی۔ تو وہی ارمان آج مہندی نکالی جاتی ہے، آج اس لحاظ سے مہندی کی رسم ادا کی جاتی ہے۔ تو یہ کوئی ایسی نعوذ باللہ وہ چیز نہیں ہے جس سے کوئی کفر و نفاق کا اطلاق ہو رہا ہے، نعوذ باللہ من ذالک۔ تو یہ ارمان کی خاطر ہے۔ اور جہاں تک عقد کی بات ہے سامعین گرامی قدر، تو میں دکھا چکا بہت سی کتابوں کے اندر، حتیٰ کہ معالی سبتین اس کتاب کے اندر بھی روایت موجود ہے کہ علی قاسم علیہ السلام کا عقد ہوا ہے، روضۃ الشہداء کے اندر ہے، اسی طرح مدینۃ المعاجز اس کتاب کے اندر ہے۔ کتنے کتابیں دکھائیں ہم آپ کو، تو روایتیں موجود ہیں، جناب قاسم علیہ السلام کا عقد ہوا ہے، اور خوشیوں کی تڑپ رہی، ارمان رہا ہے کہ ہم خوشیاں منائیں گے۔ اس ناظم منبر کو ذرا سبق سکھایا جائے، اس گستاخی جو اس نے گستاخی کی ہے، اس کو چاہیے سریعام معافی مانگے، توبہ کرے، اور اس ذاکر اہل بیت سے جا کر معافی مانگے۔ سامعین گرامی قدر، نہ جانے یہ کیسے لوگ ہیں، کس طرح کے شیعہ ہیں جن سے شیعت برداشت نہیں ہوتی، اپنی روایتوں کا انکار کر دیا۔ آخر پر میں اپنی قوم سے درخواست کرتا ہوں کہ خدا را اس طرح کے ناظم منبر حضرات
جو سراسر جاہل مطلق ہیں، علم سے دور ہیں، تاریخ سے دور ہیں، گفتگو کا نہیں پتہ، آداب ممبر نہیں جانتے، انہیں ممبر سے دور رکھا جائے۔ والسلام، یا علی مدد، مولا امام زمانہ علیہ السلام وارث۔